जितनी देर बैठेंगे पसीने में शराब हो रहा है। ये मैं बात जानता हूँ, ऐसी आप नातखानों को भी कहते रहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दरबार में जिसका बुलावा आया है, कितनी बड़ी खुशनसीबी की बात है। दुनिया में सबसे अजीम मुकाम पर कोई जा रहा है, हमारे बुजुर्गों का तरीका ये रहा, उसके एहसास में घर से बाहर निकल आते हैं, एक हाजी को इहराम पहने हुए देखना भी ये सवाब, उसकी रुखसती में उसके साथ चलना भी ये सवाब है, क्योंकि वो जा रहा है उस अजीम मुकद्दस मकाम पर जिसके बाद कोई और मकाम नहीं, उस आला मकाम पर जा रहा है। लेकिन जाने वालों की भीड़ है, जो जा रहे हैं उनसे मैं कहता हूं, हिंदुस्तान से तकरीबन 1.5 लाख से ज्यादा जा रहे हैं। भीड़ को मत देखो, तुम किसके साथ जा रहे हो और किस अकीदे के साथ जा रहे हो, ये बहुत मायने रखती है बात। लाखों की भीड़ जा रही होगी, लेकिन आप किस हैसियत से जा रहे हैं? मेरे अजीजों, मैं आज बरमला ये कहना चाहूंगा, एक सुन्नी जाए तो पहले बरेली के इमाम को पढ़ करके जाए, हरमैन का तकद्दुस भी उसके सीने में रहेगा, किस अंदाज से जाना है उसे सब तमीज भी आ जाएगी। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी रज़ी अल्लाह ताला आपके दूसरे हज का सफर है, और हालत ऐसी कि दूसरे हज पर जाने का कस्द नहीं था, इरादा नहीं था। आपकी माँ और आपके भाई हज पर जा रहे थे, रुखसत कर दिया, माँ और भाई मुंबई तक पहुंच गए, जहाज से जाने वाले थे। आला हज़रत लिखते हैं कि बेकरारी इतनी बढ़ गई कि रात को नींद नहीं, चैन नहीं, सुकून नहीं, कि एक काफिला हरमैन की तरफ चला गया है, इधर बिस्तर पर करवटें लेते रहते थे कि काश मैं भी चला जाता। 8 दिन तक बर्दाश्त न हो सका, फिर अपना सामान उठाया और खुद भी मुंबई पहुंचे। अचानक जाकर जहाज का टिकट भी खरीदा और अपनी वालिदा माजिदा और अपने भाई के साथ हज के सफर पर रवाना हो। ये इश्क का तकाजा है, एक महबूब या एक मुहिब अपने महबूब की तरफ खींचा चला जा रहा है। जिस बात के लिए मैं ये बात छेड़ा हूं, सुनिए, लाखों की भीड़ आज भी हज पर जा रही है। वहां जाने के बाद कुछ लंबी लंबी दाढ़ी रखे हुए लोग माथे पर शामी कबाब चढ़ाए हुए हैं, ये ऐसे अकीदे बयान कर रहे होते हज फर्ज है अल्लाह की तरफ से। हज हो जाने के बाद अब मदीना जाना जरूरी नहीं है, अब मदीना जाना कोई वाजिब नहीं। और फिर उस पर लोग ये भी कहते हैं मदीना अगर जाना ही है तो मस्जिद नबवी देखने के लिए जा सकते हो, मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ने के लिए जा सकते हो, इसके अलावा शरीयत में कुछ नहीं है। किस दिल के साथ ये कौम कहती है समझ में नहीं आता, किस अंदाज से ये इस तरह की बातें करते हैं आज तक समझ में नहीं आता। आला हज़रत ने सच फरमाया, और तुम पर कोई मेरे आका की इनायत न सही, नजदियों कलमा पढ़ाने का भी एहसान गया। आप सुनिए, जिन लोगों ने कहा आप मदीना जाने की जरूरत नहीं और चले भी गए तो सिर्फ मस्जिद नबवी देखने के लिए, और एक तरफ बरेली के इमाम से पूछो, आला हज़रत से पूछो, आप हज के लिए जा रहे हैं, क्या इरादा है? अल्लाह अकबर। एक आशिक सादिक कहता है उनके तुफैल हज भी खुदा ने करा दिए, उनके तुफैल हज भी खुदा ने करा दिए, असले मुराद हाजिरी उस पाक दर की है। हम तो हज के लिए नहीं निकले थे, अज़्म था बारगाह मुस्तफा की हाजिरी, लेकिन मेरे मुस्तफा की इनायतों ने हमें हज भी करा दिया। एक आशिक रसूल ये कहता है हम नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दरबार में जा रहे हैं और उनके तुफैल अल्लाह ताला हमें हज भी अता करा दिया। अजीज़ान गिरामी वक़ार, इस इश्क के साथ, इस मोहब्बत के साथ कोई हज पर जाए तो उसकी हज की कबूलियत भी, उसके हज की कबूलियत है। आज 2 बातें मैं अर्ज करूंगा हरमैन तैयबैन जाने वालों के लिए। हज़रत सुफियान सौरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है, आपने फरमाया था कि एक वक्त आएगा जब मक्का में तुम देखोगे काबे से बुलंद बाला इमारतें बन चुकी होंगी। उस वक्त तक नहीं थे घर, अब तो काबे से बुलंद, इतनी बुलंद कि आसमान को छूने वाली इमारतें बन गई। आपने फरमाया वो जमाना ऐसा होगा कि यहाँ आने वालों की 3 किस्में होंगी।
ایک جماعت ایسی ہوگی جو خالص تجارت کے لیے آئے گی، دوسری جماعت ایسی ہوگی جو صرف سیاحت کے لیے آئے گی، پکنک کے لیے، ٹور کے لیے آئے گی، اور تیسری ایک جماعت جو آٹے میں نمک کے برابر ہوگی، جو خالص اللہ کے لیے آئے گی۔ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا جب وہ ایسا دور آ جائے، اے میرے عزیز تو آنا تو عمارتوں کو مت دیکھنا، خالق اسباب کی طرف توجہ رکھنا۔ آج حجاج اکرام کے لیے بات بہت ضروری ہے۔ حضرت علاء بن مبارک رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں میں حج کے لیے نکلا تھا، سفر پر میں نے دیکھا ایک نوجوان کو، وہ بغیر کسی توشے کے نکلا ہوا ہے۔ اس وقت اونٹوں پر سفر کیا جاتا تھا، گھوڑوں پر سفر کیا جاتا تھا۔ ایک نوجوان تنہا جا رہا ہے قافلے کے بغیر۔ راستے میں حضرت ابن مبارک نے اسے پکڑ کر پوچھا کہاں جا رہا ہے؟ اس نوجوان نے کہا میں حج کے لیے جا رہا ہوں، خانہ کعبہ۔ تو آپ نے پوچھا کہ اس راستے میں سفر کے لیے کوئی چیز نہیں لے جا رہا ہے؟ اس نے پلٹ کر کے حضرت ابن مبارک سے کہا اگر کوئی تمہیں اپنے گھر میں دعوت کے لیے بلائے تو کیا گھر سے اپنے کھانا لے کر کے جاتا ہوں؟ میں خود سے نہیں جا رہا ہوں، میں رب العالمین کی دعوت پر جا رہا ہوں، وہی میرے کھانے کا انتظام فرمائے گا۔ حالانکہ یہ توکل کا اعلیٰ درجہ ہے، ہر حاجی کو چاہیے کہ وہ اپنا زیادہ سفر لے جائے، توکل کا درجہ یہ تھا۔ حضرت ابن مبارک فرماتے ہیں جب میں حج کے لیے وہاں پہنچا تو خانہ کعبہ کے طواف کے بعد اس نوجوان کو ایک جگہ کھڑے دیکھا، وہ پکار رہا تھا کہ یہ کیسا دستور ہے کہ جب جبھی کوئی گھر میں دعوت کر کے بلاتا ہے، میزبان گھر میں ہوتا ہے، مہمان کے آنے کے وقت میزبان ہوتا ہے، اور میں یہاں آ گیا ہوں مہمان بن کر، میزبان کدھر ہے؟ وہ چیخ رہا تھا۔ حضرت ابن مبارک فرماتے ہیں میں اس کے قریب کھڑا رہا، اچانک خانہ کعبہ کے پاس ایک بجلی چمکی اور اسے دیکھ کر کے وہ نوجوان خش کھا کر گر گیا اور پکارنے لگا فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں مراد کو پہنچ گیا، اور اسی کے بعد اس شخص کا انتقال ہو گیا۔ ابن مبارک فرماتے ہیں وہ نوجوان کعبہ دیکھنے نہیں، رب العالمین کی دیدار کے لیے آیا تھا۔ عزیزان گرامی وقار، حج بیت اللہ کو جانے والا آج وہاں پر حاجی جا کر کے دیکھتا ہے ہوٹل کے بیڈ کیسے ہیں، ہوٹل کے دروازے کیسے، ہوٹل کی اے سی کیسی ہے، آنے جانے کی گاڑیاں کتنی چمچماتی ہیں، سڑکیں کیسی بنی ہیں، حرم کی عمارتیں کیسی ہیں، اسی میں اس کے 40 دن گزر جاتے ہیں، اسی کیلکولیشن میں رہ جاتا ہے۔ صبح کیا پکایا تھا، دوپہر میں کون سا بوفے لگا تھا، رات کے وقت کھانے کے کتنے انتظامات تھے، اسی سارے معاملات میں وہ اپنا حج کا سفر پورا کراتا ہے۔ عزیزان گرامی وقار، جو حج پر جا رہے ہیں ان کے لیے نصیحت ہے کہ وہ دنیا چھوڑ کر کے جائیں۔ جانتے ہیں جب میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب تشریف لاتے تو یوں عرض کرتے خانہ کعبہ کے احاطے میں جیتو الیک حاربا یا اللہ، اے اللہ میں دنیا سے بھاگ کر تیرے پاس آیا، جبکہ حضور کے پاس کون سی دنیا تھی؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سی دنیا جمع کر رکھی تھی؟ دنیا سے آپ کا ترک تعلق مشہور ہے، آپ کا زہد مشہور ہے، لیکن اس کے باوجود میرے آقا جب حرم کعبہ میں آتے تو کہتے مولا میں دنیا سے بھاگ کر تیری پناہ میں آیا۔ آج کا حال یہ ہے ساری دنیا لے کر کے جا رہے ہیں، اور حالات وہاں پر ایسے ہیں۔ ہمارے ایک ساتھی کہنے لگے اب تو عمرے کے واجبات بڑھ گئے، طواف تھا، صحیح تھی، حلق تھی، اب سیلفی بھی واجب ہوگی۔ ہر ایک کو خانہ کعبہ کے پاس کھڑے ہو کر کے سیلفی لینا ہے، فوٹو لینا ہے۔ حد ہو گئی میرے عزیزوں، بارگاہ مصطفیٰ کی حاضری کے وقت رونگٹے کھڑے ہو جانا چاہیے۔ جس دربار کے سامنے سے ہم گزر رہے ہیں وہاں پر لوگوں کو دیکھا ایک ہاتھ میں چپل ایک ہاتھ میں فوٹو، موبائل ویڈیو کرتے ہوئے وہاں سے گزر گئے، انہیں پتہ بھی نہیں چلا کس کے سامنے آئے تھے۔ جانے والوں سے میں اتنی بات ضرور کہوں گا، تم جس شہنشاہ اعظم کے دربار میں جا رہے ہو تمہیں پتہ ہے وہ مقام کیا ہے؟ ادب کا ہیست زیر آسماں از عرش نہ ستر، نفس کم کردہ میں آئے جنید و بایزیدی جا۔
آسمان کے نیچے ادب کی ایک ایسی جگہ ہے جہاں وقت کے جنید بغدادی، باعزید بسطامی جیسے اولیاء بھی آتے ہیں، اپنی سانسوں کو روک لیا کرتے ہیں۔ وہ سانسوں کو روک لیا کرتے تھے کہ نکلنے والی سانسوں سے کئی